الرحمن الكريم سيدنا انبياء والمرسلين اللهم لك الحمد كما انت احمده فصل وسلم على سيدنا محمد كما انت احمده وقبل بنا ما انت احمده وانك اهل التقوى واهل المغفره اللهم انا ضعيفا فقبل رضاك الله كثيرا وقل الى الخير بالمسجد يقين واجعل الاسلام من خير زائرا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اے اللہ اے اللہ محل اپنے فضل اکرم سے میں معاف کر رہا ہوں اے اللہ یا اللہ تیری رضا میں اس کو پھٹا دے یا اللہ اس ہمارے گناہ تو اتنا بڑھ گئے یا اللہ کہ یا اللہ تو نے پھر بھی کہا یہ گناہ تو زمین سے لے کے آسمان تک پہنچا دے ایک دفعہ توبہ کرے گا پھر کے دل سے یا اللہ تو قبول کر لے گا اللہ ہم توبہ کرتے ہیں یا اللہ الفاظ ہی تو قبول کر لے یا اللہ دل کی سرت نہ لگانا ہے اللہ دل تو ہمارا گمراہ ہے یا اللہ اس دل کو بدل دے یہ گمراہ دل ہے دنیا میں مگن ہے اللہ اے اللہ یہ تدابیر کی طرف واسطہ ہے یا اللہ تو نے ہی توفیق دی ساری چیزوں کی لا حول ولا قوت الا بالله اگر نہ یا اللہ نے قدم نہیں اٹھا سکتے اللہ اتنی توفیق دی تو اس کو قبول بھی کر لے یا اللہ یہ ہم سے اللہ کو ہٹا لے یا اللہ ہمارے بلا سے ہماری شہر سے ملک سے پوری امت سے پوری دنیا سے ہٹا دے یا اللہ تیرا پیغام واضح ہو چکا ہم تو چاہنے میں بہت زیادہ ہمیں یا اللہ اس میں تو بس ہم ظاہر کیا یا اللہ تیری بندی کے اندر تیرا پیغام پہنچ گیا ایک نہ نظر آنے والی چیز ہے یا اللہ سائنس اور ٹیکنالوجی والے کہتے تھے کہ ہم لیکن میں چینج کر کے ماں کے پیٹ میں یا اللہ بچے کی وسیع بیماری کو دور کر دیں یا اللہ انہوں نے ہاتھ کھڑے کر دیے یا اے اللہ اے اللہ ہم کو بتایا تھا اے اللہ حکومت ہے خطرے میں ہے یا اللہ اے اللہ کچھ لوگ یا اللہ ایمان کے خطرے میں آ رہے ہیں تیری چھلنی تو لگ نہیں گئی یا اللہ لیکن یا اللہ سب کو اس میں سے گزار دے یا اللہ جس کی جتنی ہمت ہے اللہ اللہ اس کے ایفرٹ کو بڑھا دے اس کو قبول فرما دے یا اللہ میرا رب اس فضل کرم سے معاف فرما صحابہ اور مان لگن کی زندگی کو پڑھنے سیکھنے سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ تو نے ان کو کیسے مجھے دیے تھے اے اللہ گھر میں کچھ نہیں کھانے کو کچھ نہیں یا اللہ تیرا نام لیتے تھے اے اللہ فرش مل جاتا تھا یا اللہ رشتے کو خرچے بیچتا تھا اے اللہ ان کی مدد کے لیے یا اللہ اے اللہ بھی بھیج دے اے اللہ ہماری مدد فرما اے اللہ کے لوگ ہیں یا اللہ ہم ہار گئے یا اللہ اے اللہ شیطان ہم پہ غالب آ گیا اے اللہ شیطان نے یا اللہ اختیار کی طرف ہمیں لگا دیا مسجدوں میں یا اللہ بند کرا دیا اے اللہ ان مسجدوں کو دوبارہ بچے بڑھ دے اور اتنی زیادہ چھوٹی بڑھ جائے اللہ تیرا جس کو لوگوں نے ہونے وجہ سے نکال دیا ایسے اس نے توبہ کی یا اللہ تو اس کی توبہ قبول کر کے اس کو بھی جنتی بنایا اور اسے ہمارے قرآن پڑھنے والوں کو بھی جنتی کی بشارت دی اللہ تیرے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محمد خطرے میں ہے ایمان خطرے میں یا اللہ صبح کو خطرے میں جان مال خطرے میں کوئی بات نہیں یا اللہ ایمان نہ پکڑنا اللہ ہمارے ایمان کو بچا لے یا اللہ ہمارے ایمان کو بچا دے یا اللہ اپنی مار کو جو تم نے عطا کی ہے سب کو پہچان کرا دے یا اللہ اپنے سے مانگنا بھی سکھا دے اللہ ہم دوسرے تجھ ہی کو مانگتے ہیں ہمیں دعا بھی مانگنی سکھا دے ہمیں دعا بھی نہیں آتی اللہ توبہ روح کا غسل ہے یا اللہ ہماری توبہ کو تمہیں توبہ کی ضرورت ہے یا اللہ الفاظ بھی یا اللہ ان کو حقیقت بنا دے یا اللہ جب ہم کہہ رہے ہیں یقین ہمارے دل سے نہیں اے اللہ تو پھر بھی اس کو قبول کر لے یا اللہ معاف فرما رحم فرما کرم فرما یا کا رحم فرما کا رسول کی حرمت میں ہمیں قربان ہونے کی توفیق عطا فرمائے یا اللہ پیارے رسول کی تیرا غصہ دو جگہ آتا ہے یا اللہ ایک سوج کے خلاف یا اللہ جب سوج پہ لوگ چلتے ہیں اور تیرے کسی ولی سے یا اللہ کی جنگ کرتا ہے پر سب سے بڑے ولی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس سے رسالت پہ یا اللہ حملے ہوئے ہم خاموش بیٹھے تھے یا اللہ ہمارے سروں کو معاف کر دے یا اللہ ہمارے کچھ معاف کر دے اللہ ہمارے کشمیری بھائیوں کو یا اللہ ظلم و ستم ہوا ان کو بند کر دیا کیا بھی پھر بھی ہم خاموش بیٹھے رہے اے اللہ شام کے بچے بچے کو مار گئے اے اللہ پھر بھی ہم نے کچھ نہیں کیا اے اللہ تمہیں تو نہیں یہ بھیجا اے اللہ ہمیں جگانے کے لیے اب ہمیں جگانے کے لیے امت کو اکٹھا کر دے امت کو اکٹھا فرمائے اللہ
یا اللہ معاف فرما دے، یا اللہ نہیں کہ تو معاف اب کر دے، بچہ سمجھ کے اللہ معاف کر دے، یا اللہ بچہ سمجھ کے معاف کر دے، یا اللہ بچہ سمجھ کے ہمیں معاف کر دے، میں تو مانگتا بھی نہیں تھا، یا اللہ اپنی شان کی مرتبہ عطا فرما، یا اللہ اس کے بارے کو، یا اللہ دن چوگنی رات سوگنی تو رکھے تھا، اس میں خلاص بنا لو، شامل کرا لو، ایک دوسرے کے ساتھ دعائیں کرنے والے، ایک دوسرے کی خوبیوں کو دیکھنے والے، یا اللہ عطا فرما، یا اللہ امت کو توڑ سے بچا، جوڑتا پڑتا ہے، جوڑ کو پسند کرتا ہے، اللہ معاف کر دے، معاف کر دے، اب بھی نہیں کیا تو اب کر دے، یا اللہ، یا اللہ کی دعائیں، بچوں کی دعائیں، اللہ سب پریشان ہے، یا اللہ سب پریشان ہے، اللہ ان کا دل دین کی طرف مائل کر دے، ریچنگ کی طرف مائل کر دے، قرآن کی طرف مائل کر دے، توبہ کی طرف مائل کر دے، ہمارے بچوں کے یا اللہ، ہمارے بچوں کو ٹیموں کے نام پتا، پلیئروں کے نام پتا، یا اللہ بدر میں کس نے صحابی تھے نہیں، یا اللہ بدر میں کیا ہوا ہمیں نہیں پتا، ہم تذکرے نہیں کرتے، یا اللہ، یا اللہ یہ تذکرے ہمارے گھر میں عام کر دے، ہمیں گھروں میں یا اللہ ابو سلم کی سیرت بیان کرنے کی تفریح کتاب، یا اللہ تو نے اپنی عظمت بڑائی سب کے سامنے کھول دی، یا اللہ تبلیغ والے تو یہی چاہتے ہیں، تیرا مقرر کردہ نظام ان کی سمجھ میں آ جائے، ہم نہیں بتا سکے، ہم نے بتا دیا یہ نظام تیرا، یا اللہ یہ اسی پہ چلیں گے، یہ دین ہے اسی پہ کہاں جائے، ہمیں اس دین پہ چلنے کی توفیق عطا کرنا، اور اس کو دنیا کے کونے کونے میں جانے کی توفیق عطا کرنا، اللہم صل علی خیر صحابہ کا محمد بن نبی کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، من اعوذ بک من شر مصطفى محمد بن نبی کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وانت المستعان ولی الولا ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم، اے اللہ ہم سب کو ایسے ہی اکٹھا کر، ایسے زندگی کو اکٹھا کرنا، اے اللہ اپنے عطا سے، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔